मैं बिशारत राथर, मेरे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद हैं सब डिस्ट्रिक्ट कोटरंका बुदल के एक होनहार तालिब इल्म जो हमेशा पढ़े लिखे और बेरोज़गार नौजवानों की बात जो है वो हमेशा करते हैं। उन्हें हमेशा इस चीज़ का एक तशवीश होती है कि हम जो नौजवान हैं वो आए रोज़ मेहनत व मशक्क़त करते हैं, वो अपने माँ बाप का एक सरमाया है, उसके कारण बावजूद भी फिर भी कहीं ना कहीं नौजवानों को आए रोज़ परेशानियों का सामना, उन्हें रोज़गार जो है वो नहीं फराहम हो रहा है। तो इसी के हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। वेलकम अशफाक साहब, आपका आवाज़ पीर पंजाब। आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आपने वक्त दिया बात करने के लिए। अशफाक साहब, आज हम बात करेंगे बेरोज़गारी के ऊपर और राइजिंग प्राइसेस के ऊपर। जो सबसे बड़ा आज एक बुरहान जो है, हम ख़ास करके हमारे जो मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाका जम्मू कश्मीर है, हम उसकी बात करेंगे कि बेरोज़गारी जो है, और उसी के साथ साथ अगर हम बात करें कि राइजिंग प्राइसेस जो हैं, बेरोज़गारी और राइजिंग प्राइसेस जो है, महंगाई को लेके अगर हम बात करेंगे, ये दोनों चीज़ें आसमां को छू रही हैं। कहीं ना कहीं नौजवानों के ऊपर जो एक तलवार भी लटक रही है, और उसके साथ साथ दूसरी तरफ महंगाई की मार की जो तलवार है वो भी आम आदमी के ऊपर। इस पे आप अपना जो है वो ख्याल का इजहार करेंगे आज की तारीख। देखिए, आपने बहुत ही अच्छा टॉपिक चुना है कि बेरोज़गारी यानी अनएम्प्लॉयमेंट को लेके, और दूसरा जो आपने टॉपिक चुना है कि राइजिंग प्राइसेस। मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा अनएम्प्लॉयमेंट के ऊपर कि अनएम्प्लॉयमेंट जो बेरोज़गारी है ये जम्मू कश्मीर में किस तरह से है। मैं एक नौजवान हूं और मेरी 25 साल एज है, और 25 सालों में से 10 साल का मेरा एक्सपीरियंस है, और 10 साल में मैं यही देख रहा हूं कि जो बेरोज़गारी आज से पहले 10 साल थी वही उतनी ही नहीं है, बढ़ चुकी है। बेरोज़गारी इतनी हो चुकी है कि नौजवान जो है भटक रहा है, हर जगह पे भटकता है काम के लिए, काम की तलाश में। आप जानते हैं कि 5 अगस्त 2019 को हमारी जो रियासत थी उसको यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट किया गया, और यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट करने के बाद उससे पहले ये दावे किए गए कि हम इसको कन्वर्ट करेंगे, इसको यूनियन टेरिटरी मरकज़ के ज़रिए इंतज़ाम लाएंगे, और उसके बाद यहाँ पे बहुत सारी डेवलपमेंट होगी। आपके सामने है 5 अगस्त से लेकर आज तक कितनी डेवलपमेंट हुई। 5 अगस्त से लेकर आज तक जो बेरोज़गारी है वो उतनी है, उसी तरह से दिख रही है। नौजवान बहुत परेशान है, नौजवानों के पास कारोबार नहीं है, स्किल्स नहीं है, कहीं ना कहीं वो सुसाइड करने के दहाने पर पहुंच चुके हैं। मैं मैक्सिमम नौजवानों के बारे में हमेशा परेशान रहता हूँ, चिंता करता हूँ कि आखिर इस नौजवान काम का क्या होगा। पढ़ लिख चुके हैं मैक्सिमम। अगर हम बात करें डिस्ट्रिक्ट राजौरी सब डिवीज़न कोटरंका की, और अगर यूनियन टेरिटरी की बात करें तो माशाल्लाह नौजवान तो इस वक्त PhD स्कॉलर्स हैं, और स्कॉलर्स होने के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि उनके पास जॉब लेस हैं। अब बेसिक जो ऑब्जर्वेशन इसके ऊपर जाती है, बेसिक जब मैं इसके ऊपर देखता हूँ कि पिछली जो सरकारें थी उन्होंने भी कोई बहुत बड़ा काम नहीं किया जम्मू कश्मीर के लिए। मौजूदा सरकार जो है वो भी जम्मू कश्मीर के लिए कोई बहुत बड़ा काम नहीं कर रही है। अब कारण क्या है, जम्मू कश्मीर का नौजवान जो है वो भटक रहा है। अब भटकता है, परेशान है, उसके पास वो सेक्टर्स नहीं है जहाँ पे जाके वो काम करे। अब ऐसा तो नहीं है कि नौजवान, अगर हम बात करें यहाँ के एग्रीकल्चर सेक्टर की, तो ज़्यादातर मैक्सिमम लोग जो है खेती बाड़ी के ऊपर डिपेंड है, उसी के ऊपर गुजर बसर करते हैं। इंडस्ट्रीज़ तो है नहीं बड़े पैमाने पे। अगर बात करें जम्मू कश्मीर की, जम्मू प्रोविंस में तो हम कहीं ना कहीं मिनी सेक्टर्स हैं इंडस्ट्रीज़ के, लेकिन हम कश्मीर प्रोविंस में देखें तो वहाँ पे भी हैं इंडस्ट्रीज़, लेकिन उस तरह से नहीं है। अब हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं, मुद्दा जो बेरोज़गारी का है, आखिर सरकार जितनी भी आई 1947 के बाद हूँ या आज की बात करें, हम इस वक्त जो मौजूदा सरकार है, सेंटर के अंडर आते हैं हम। हमारी जो यूनियन टेरिटरी है इस वक्त अंडर कंट्रोल, जो भी मरकज़ से लागू होगा हमारे लिए होगा। आखिर मरकज़ जो है वो जम्मू कश्मीर के नौजवानों के लिए जो बेरोज़गारी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, इसकी तरफ तवज्जो क्यों नहीं कर रहा है। हमेशा इसी चीज़ को चिंता में लेके एज निकल रही है, एडवर्टीज़मेंट निकलती है, तो आज तो हम सर्विस सिलेक्शन बोर्ड और दूसरी अगर बात करें SSC सर्विस सिलेक्शन कमीशन और सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की बात करें हम, ये दोनों हैं। लेकिन
کارن یہ ہے کہ اگر جموں کشمیر سروس سلیکشن بورڈ کے انڈر کوئی ایڈورٹیزمنٹ نکلتی ہے تو یہاں کا نوجوان ابھی اتنا ساؤنڈ نہیں ہے, ابھی ہم آل انڈیا لیول پہ کمپٹیشن نہیں کر سکتے ہیں. کارن کیا رہا ہے؟ 70 سالوں سے میں حکومت سے یہ کہوں گا ایک سروے کیجیے گا. یونین ٹیریٹری کے انڈر جو اس وقت موجودہ حکومت ہے وہ ایک سروے کرے, سروے میں وہ یہ آبزرو کرے کہ ہماری پرائمری انسٹیٹیوٹس جو ہیں جہاں پہ بیسک ایجوکیشن دی جاتی ہے وہاں کتنی فیسلٹیز ہیں. جو حکومتیں ہیں انہوں نے کچھ نہیں کیا, ابھی بھی انسٹیٹیوٹس کے اندر وہ انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے جس سے بچے بیسک ایجوکیشن حاصل کر پائیں. اب رہی بات ہائر ایجوکیشن کی, ہائر ایجوکیشن کے لیے بچوں کو دربدر ہونا پڑتا ہے. میں نے کہا یہاں پہ سیکنڈری ایجوکیشن اتنی اسٹرانگ نہیں ہے. ہاں دیکھا جائے جموں کشمیر کے ہر ایک علاقے میں, گاؤں میں اگر جب ہم وزٹ کرتے ہیں, دیکھتے ہیں پرائمری انسٹیٹیوٹس کو, وہاں پہ اسٹافس کو دیکھتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہمیں دکھتا ہے کہ ابھی ہم ڈیولپ نہیں ہوئے, ہمارے پاس ڈیولپمنٹ نہیں ہے, ہماری ایجوکیشن اگر صحیح نہیں ہے تو ہم باہر کے دیشوں سے کیسے مقابلہ کر پائیں گے. یہ تو فیکٹ ہے. اب حکومت کو کیا چاہیے؟ حکومت کو چاہیے کہ ہمارا جو بیسک معیار ہے, جو بیسک ایجوکیشن جہاں سے ہم پرائمری ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں, جہاں سے بچہ نرسری سے لے کر 5th تک سیکھتا ہے, وہاں پہ ایجوکیشن سسٹم کو تو ٹھیک ہے انہوں نے ایجوکیشن سسٹم کے اندر چینجنگز کی ہیں, یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ نیو کریکولم جو لگایا ہے انہوں نے تھوڑا سا چینجنگز کی ہے. لیکن اب وہاں پہ گراؤنڈ لیول کے اندر جو سکیمز سینٹر کی طرف سے سپانسرڈ ہیں, جو سکیمز لگائی گئی ہیں, تو وہ پوری طرح سے پہلا تو انفراسٹرکچر ہر ایک انسٹیٹیوٹ کا ٹھیک کیا جائے. اگر گاؤں لیول میں بہت سارے انسٹیٹیوٹ ہیں, ولیجز میں انسٹیٹیوٹ ہیں, جموں کشمیر کے بھارت کے الگ الگ کونے کی بات کریں ہم, ولیجز میں انسٹیٹیوٹس ہیں پرائمری, ان کو ٹھیک کریں. پھر اس کے بعد اب آتی ہے پرائمری ایجوکیشن کے بعد آتی ہے سیکنڈری ایجوکیشن. بچہ بیسک جو ہے بیسک سیکھے گا, سیکھنے کے بعد اس کے پاس بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بیس کو لے کے آگے چلے گا. دیکھیے میں آپ کو بتا دوں کہ بلڈنگ جب ہم بناتے ہیں تو بلڈنگ کی اگر ہم پلنتھ اچھی سی نہیں ڈالیں گے تو آنے والے وقت میں ڈیزاسٹر, کسی بھی ڈیزاسٹر کی وجہ سے وہ بلڈنگ گر جائے گی. یہ تو آپ جانتے ہیں, یہ سب لوگ جانتے ہیں. تو ہمارے بچوں کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہو رہا ہے. اس کے اوپر فل فور کیا کیا جائے کہ ایک سروے کیا جائے, چیک کیا جائے کہ جو بھی آپ نے سٹاف لگایا ہے ہمیں ان سے کوئی دقت نہیں ہے, پڑھے لکھے ہیں, وہ بھی کہیں نہ کہیں بے روزگاری سے نکل کے ہیں. ٹیچرز کو بلیم کیا جاتا ہے. جناب ٹیچرز کو بلیم کرنا بہت ساری ایجنسیز کرتی ہیں, بلیم ہم نہیں کریں گے, کیونکہ دیکھیے کہیں نہ کہیں پور لوگوں کے لیے گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس کو بنایا گیا ہے اور رائٹ ٹو ایجوکیشن تو ہر ایک بندے کا ہے. تو ان ٹیچرس کو بھی کیا چاہیے کہ اگر وہ ڈیوٹی کر رہے ہیں, اگر وہ ٹاٹ پہ بیٹھ کے ڈیوٹی کر رہے ہیں, اگر وہ کسی پیڑ کے نیچے کر رہے ہیں, اگر وہ ان کا انسٹیٹیوٹ کا انفراسٹرکچر اچھا نہیں ہے, وہ زونل ایجوکیشن کی طرف بڑھے, پھر ایڈمنسٹریشن ڈسٹرکٹ کی طرف, پھر الگ الگ وہ اپروچ کریں, اپروچیبل بنے, نہ ہی کہ بات کو دبانے کی کوشش کریں. ایجوکیشن بیسک ایجوکیشن کو ٹھیک کرنے کے لیے سینٹرل, اگر ہم سینٹر کے انڈر ہیں تو ہم سینٹرل گورنمنٹ سے ہی یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے بیسک جو پرائمری ایجوکیشن ہے اس کو ٹھیک کیا جائے, اس کو اچھے سے اسٹریم لائن کیا جائے, وہاں پہ پوری طرح سے بیسک فیسلٹیز دی جائیں. انڈیا کے کسی کونے میں بھی, میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہمارے جموں کشمیر, کسی کونے میں بھی, پھر ہم دنیا کے سامنے جا کے ہم بتا سکتے ہیں کہ وی آر لٹریٹ, ہم پڑھے لکھے ہیں. اب دوسری بات آپ نے کی کہ آتم ہتیایں کر رہے ہیں نوجوان, بے روزگاری کو لے کے, بے روزگار نوجوان کیا کرے گا؟ پڑھا لکھا ہے, اندر سے گھٹن ہوتی ہے, اس نے مزدوری کر کے ہو سکتا ہے ہیلپ کی ہو آس پاس کے لوگوں نے, پھر ہائر ایجوکیشن حاصل کی اور پھر اس کو لاسٹ ٹائم پہ جاب نہیں مل رہی ہے. اب JKSSB ایڈورٹیزمنٹ نکالتا ہے 8,575 سم تھنگ اسی طرح سے کچھ پوسٹ نکالتا ہے, اور ان پوسٹ کے جو 8-9 لاکھ جو لوگ ہیں وہ اس کے اوپر کیا کر رہے ہیں, یہ ایگزام دینے کے لیے اپیئر ہو رہے ہیں. یہ 27 سے شروع ہے, 28 اور 1 کو ہوگا. اب دیکھیے اس میں اتنے لوگ بے روزگار ہیں, اٹ مینس کہ یہ ہمارے لیے ایک ٹرائل ہے کہ اتنے لوگ بے روزگار ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ ہم 4th کلاس میں ہی چلے جائیں. اب آپ اس کے پیچھے فیکٹ دیکھیں, ہمیں اس سے یہ پتہ لگتا ہے جب JKSSB میں لوگوں نے اپلائی کیا, اپلائی کرنے کے بعد ایک آنکڑا نکل گیا ہے کہ اتنے لاکھ لوگ بے روزگار پڑے ہوئے ہیں, اور نوجوان طبقہ ہے, سارا نوجوان طبقہ ہے. کم سے کم آئیڈینٹیفائی کرے, حکومت آئیڈینٹیفائی کرے کہ کم سے کم ایسے سیکٹرز یہاں پہ جموں کشمیر کے اندر ایسے سسٹمز کو لایا جائے تاکہ سیلف
جو ہے. اب میں آپ کو بات بتاؤں, میکسیمم آج ڈیجیٹل ٹائم ہے, ڈیجیٹلی بھی بہت سارے نوجوان کچھ سیکھ سکتے ہیں, اگر ان کے پاس اسکل ہیں تو وہ ارن کر سکتے ہیں. ہمارے تو یہاں جموں کشمیر میں لگ بھگ 1.5 سال تک انٹرنیٹ ہی بند رہا, تو کتنا سفر ہوئے ہم, بہت زیادہ سفر ہوئے. چلو ہم بتاتے ہیں کچھ کارن تھے, ان کو ہم نہیں بتائیں گے کہ جموں کشمیر میں کیا کارن, لیکن حکومت کو دیکھنا چاہیے تھا کہ بہت سارے نوجوان جو ہیں اپنا کاروبار فری لانسنگ کر کے, بہت سارے ایسے سسٹمز کے اوپر اندر جا کے وہ اپنا روزمرہ کا 150 جو بھی کما سکتے ہیں, تو ان سسٹمز کو بند کر دیا, روک لگا دی گئی, تو سفر ہوا نوجوان. خاص کر بے روزگاری جو ہے نا, بے روزگاری کو ختم کرنے کے لیے اگر ہم بات کریں یہاں کی ایڈمنسٹریشن, جموں کشمیر کے ایڈمنسٹریشن کو, اور خاص کر اگر ہم بات کریں یو ٹی زیر انتظام جو دہلی ہے جو اس کو چلا رہی ہے اس سسٹم کو, تو وہ ایک بہت بڑا قدم اگر اٹھائے تو یہاں میں نہیں کہتا ہوں کہ 100% بے روزگاری ختم, 10% ہی اگر ختم ہو جائے یا 20% ختم ہو جائے, کم سے کم نوجوانوں کے اندر ایک تھوڑا سہارا آئے گا کہ نہیں اتنے تو چلے گئے ہیں اور ہمارے لیے پھر سے کچھ نکلے گا. آپ نے سٹارٹ میں ہی کہا تھا کہ رائزنگ پرائسز, ان امپلائمنٹ کے بعد جو دوسرا ایشو ہے وہ رائزنگ پرائسز ہے. اب رائزنگ پرائسز کا افیکٹ اگر میں بات کروں, یہ گورنمنٹ کے اوپر نہیں پڑ رہا ہے. گورنمنٹ تو صرف پرائز رائز کر رہی ہے نا, جو ڈومیسٹک یوز کے لیے جو چیزیں استعمال میں آ رہی ہیں, گورنمنٹ ان کے اوپر کیا کر رہی ہے, ان کے پرائز کو ہائی کر رہی ہے. اب میں آپ کو بتا دوں, میکسیمم آج حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ پیٹرول کے ساتھ ساتھ ڈیزل کے ساتھ ساتھ ڈومیسٹک گیس جو ہم یوز کرتے ہیں LPG, اس کے پرائسز بڑھ رہے ہیں, کہ اس کا افیکٹ پبلک کے اوپر پڑ رہا ہے. پبلک میں ڈرائیورز کام کرتے ہیں, ڈرائیورز گاڑی چلائے گا تو وہ پانی کے اوپر نہیں چلے گی, اس میں پیٹرول اور ڈیزل ڈالے گا. اگر وہ پیٹرول اور ڈیزل کی پرائز ہی ہائی ہو جائے گی, ایک پیسنجر بیٹھے گا اس کی گاڑی میں, فرض کرتے اس کو 50 کلومیٹر سفر کرنا ہے اور اس کا فیئر پرائز جو ہے 40 روپیز ہے, اور اگر آپ پرائز کو ہائی کرو گے اور وہ جو ارن کر رہا ہے, ٹھیک, وہ ارننگ نہیں ہوگی اس کو, اس جو 50 روپے کے اوپر ہم بات کریں, 50 کلومیٹر کے اوپر 40 روپے جو پرائز رکھا گیا ہے, وہ ارن نہیں کر پائے گا. کارن یہ ہوگا کہ اس کو مجبوری ہوگی یا تو گاڑی چھوڑ دینی پڑے گی, گاڑی چلانا چھوڑ دے گا تو اس کا روزگار بند ہو جائے گا, اور روزگار بند ہوگا تو ظاہر سی بات ہے اس کے بیوی بچے ہیں, اچھا وہ کیسے اپنے سرکل کو چلا پائے گا. تو یہ سرکل چلانے کے لیے گورنمنٹ کو سب سے بیسک جو دیکھنا ہے, پیٹرول ڈیزل اور ڈومیسٹک یوزز میں جو آنے والی چیزیں ہیں ان کے پرائزز کو ہائی نہ کرے. بہت میں جانتا ہوں کہ اکنامکس کووڈ کی وجہ سے اکنامی کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے, لیکن اتنا بھی تو نقصان نہیں ہوا کہ نیپال سے بھی آپ دیکھا جائے کہ گر چکے ہیں. ٹھیک ہے, نیپال میں ابھی بھی جو ہے پیٹرول پرائسز آپ جانتے ہیں, آپ گوگل کر لیجئے گا, پیٹرول کو امپورٹ کرنے کے بعد وہ ان کے پرائسز جو ہوتے ہیں لمیٹڈ پرائسز ہوتے ہیں, اتنا ٹیکس نہیں لگتا ہے, اور یہ ڈائریکٹ ہمارے اوپر اثر پڑ رہا ہے, ڈائریکٹ پبلک کے اوپر اثر پڑ رہا ہے. اب بے روزگاری بڑھے گی نہیں تو کیا ہوگا, تو رائزنگ پرائسز جو ہے بہت بڑا ایشو ہے ان امپلائمنٹ کا. اس سے دونوں چیزوں کے اوپر افیکٹ ہو رہا ہے. ہمارے جو بیسک ریسورس ہے پبلک ایک کنٹری کا ریسورس ہے, دیکھا جائے آپ حکومت کر رہے ہو تو پبلک کے بیس کے اوپر کر رہے ہو, یہ نہیں کہ مطلب آپ ڈائریکٹلی آگے وہ راجا مہاراجا کے ٹائم کی بات ہوتی تھی, بس ایک بن گیا راجا تو آرڈرز ہوتے نہیں, پبلک نے آپ کو ریپرزینٹ کیا ہے, اور اگر آپ پبلک کو ہی دبا رہے ہو, آپ پبلک کو غریب کر رہے ہو. ایک بندہ جہاں پہ ایک ٹائم میں جو پیٹرول اور ڈیزل کی پرائز جو ہوتی تھی 25 سے 30 روپے ہوتی تھی, میں ایک ٹائم میں, آج جو ہے سینچری کو کراس کر گئی. کہاں کیسے ہم امپروو کر پائیں گے, کیسے؟ یہ ڈائریکٹ جو ہے یہ غریب لوگوں کے اوپر اثر پڑ رہا ہے. رائزنگ پرائسز سے غریب لوگ افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں, اور ہمارے ڈومیسٹک چیزیں, کھانے پینے کی چیزیں جو بھی ہم ہر ایک چیز کے اوپر افیکٹ پڑ رہا ہے. دیکھیے میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں, ہمارے کسان جو ہے, ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ایشیا کے اندر ہی نہیں بلکہ ورلڈ کے اندر ہم جو ہیں ایگریکلچر کے اوپر ہم ڈپینڈ ہیں, میکسیمم ایگریکلچر کے اوپر ڈپینڈ ہے. ہمارے ایگریکلچر سیکٹر کی بات کریں تو فارمرز پروٹیسٹ کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں. کیوں بیٹھے ہیں؟ مت کرو ان کے ساتھ, ان کو جو بینیفٹس آپ نے دینے ہیں وہ دے دو بھائی صاحب. کیا کہتے ہیں کہ اس سیکٹر کو آپ نے مجبور کر کے
90 दिन हो गए आई थिंक, या 90 दिनों से ज़्यादा हो गए, तो वो उस सेक्टर में बैठे हुए वो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और पूरा वो क्या हो रहा है कि अफेक्ट किसके ऊपर पड़ रहा है? पब्लिक के ऊपर पड़ रहा है। जो चीज़ें, जो कमोडिटीज़ जो वो उगा रहे थे, वो तो मुझे लगता है आने वाले टाइम पे हमें शायद लिफाफों में पैक करके 10 रुपये का 10 ग्राम चावल मिलेगा, और फिर शायद 10 ग्राम जो है ना, एक के 3-4 बच्चे हैं, वो 10 ग्राम के ऊपर गुजारा करना पड़ेगा। तो इस चीज़ के ऊपर गवर्नमेंट को, हुकूमत को बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए कि अनएम्प्लॉयमेंट को ख़त्म करने के लिए आप इंडस्ट्रीज़ लगाओ, आप एडवर्टीज़मेंट करो गवर्नमेंट सेक्टर्स के अंदर। जहाँ जहाँ आपके पास अवेलेबल वैकेंसीज़ हैं उनको फिलअप किया जाए, चाहे वो लो लेवल से लेकर हाई लेवल की बात करें, उन सेक्टर्स को फिलअप कीजिए। वेरियस सेक्टर्स के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे डिफेंस में बहुत सारी हम बात करें वैकेंसी अवेलेबल होती, तो भर्तियाँ करवाई जाएँ। ऐसी एडवर्टीज़मेंट गवर्नमेंट निकाले कि वहाँ पे जाके, डिफेंस में जाके नौजवान जो है अपने देश की रक्षा करे, उनके लिए ऐसी एडवर्टीज़मेंट निकलें। फिर उसके बाद साथ ही मैं अगर बात करूं, अलग अलग सेक्टर्स हैं, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स हैं, अलग अलग डिपार्टमेंट जो है आए टाइम में जल्द अज जल्द एडवर्टीज़मेंट करें। जो वैकेंट स्पेसेस हैं, जगह हैं, उनको फिलअप किया जाए, और ताकि नौजवान जो है वो जो सफ़र हो रहा है बहुत ज़्यादा, मतलब अपने आप को सुसाइड करने की तरफ से मतलब बचा सकता है। और दूसरी बात मैं आपको फाइनल ये कहना चाहता हूँ कि लास्ट पे कि राइजिंग प्राइसेस जो आप चढ़ा रहे हो, हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि कम से कम इस गरीब आवाम के ऊपर, भारत की गरीब आवाम है, ये कोई फॉरेन के लोग नहीं है। अभी इनके पास इतनी वो टेक्नोलॉजी नहीं है जिसकी डिजिटल पूरी तरह से, हम प्रॉपरली डिजिटल नहीं हुए। 4G चलाने से हम डिजिटल नहीं हुए, 5G लाने से डिजिटल तब होंगे जब एक आदमी बिजनेस करे और उस बिजनेस में उसको प्रॉफिट हो, लॉस ना हो। तो जब आप इंपोर्ट ही कर रहे हो बेसिक लो प्राइस के ऊपर, उसको जब आप पब्लिक में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हो, और उसके ऊपर आप वो कोबरा की तरफ बैठे हुए सांप की तरह, और आपकी जितनी मर्जी है, आज 80 रुपये है तो कल 150 रुपये कर दोगे, तो ऐसा नहीं करना है। तो पब्लिक का भी साथ आपको देना है। हुकूमत कोई भी हो, हमें किसी से नहीं है, ये हुकूमत में चलता रहता है। एक हुकूमत आएगी, वो हो सकता है थोड़ा से कम कर दी, बाद में दूसरी आएगी तो वो क्या कर देगी, हम दोष नहीं देते हैं उनको। भाई आप भी हमारी तरह लोग हो, आप भी हमारी तरह उठ के हुकूमत के अंदर गए हो। इतना भी क्या हो गया कि आप एकदम इतने प्राइसेस हाई कर रहे हो और अनएम्प्लॉयमेंट को बढ़ाने का फ़रोग दे रहे हो। तो फाइनल में हुकूमत से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इस चीज़ के ऊपर ताउन करें। अशफाक साहब, आपने बखूबी अपने नाज़रीन को बताया। हम लास्ट में ये कहेंगे कि हुकूमत अपनी जो है ना, अपनी कारकर्दगी या अपने किए हुए की सज़ा जो है, हुकूमत अपने किए हुए की गुनाहों की जो सज़ा है वो गरीब इंसान को मत दे। आए रोज़ जैसे डीजल, पेट्रोल, दालें, तेल, खाने पीने की जितनी भी हमारी रोज़मर्रा की चीज़ें हैं वो आसमान को महंगाई छू रही है। और दूसरी तरफ से अगर आप बात देखेंगे कि जैसे हमारे काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स बनाए गए हैं, जिसको हम मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट कहते हैं, फूड एंड सप्लाई का डिपार्टमेंट है, जिसको हम महकमा अमूर सारिफिन के नाम से भी जानते हैं या उसको पहचानते हैं। उस डिपार्टमेंट का भी ये काम है कि बाज़ार के बीच में रेट्स के ऊपर नज़र रखना बड़ी ज़रूरी है। मैं कल देख रहा था कि कोटरंका के बीच में 5 या 10 दुकानें वेजिटेबल्स की हैं। हर दुकानदार का रेट जो है वो दूसरे दुकानदार से 20 रुपये डिफरेंस है। अब एक तो हुकूमत की मार, दूसरी तरफ से गरीब आवाम को जो है वो दुकानदार की मार, तीसरी तरफ से जो है वो कहीं ना कहीं बस वो, अगर हम गाड़ियों की बात करें या जिस एम्प्लॉयज़ की अगर हम बात करें, तो गरीब जो है वो बुरे तरीके से ज़मीन के ऊपर आने के बजाय, बढ़ने के बजाय वो ज़मीन में दसा जा रहा है। हुकूमत, हिंदुस्तान जमहूरी मुल्क है जहाँ लोगों की बात सुनी जाती है, लोगों से वोट लिया जाता है। फिर हुकूमत का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो लोगों की बात सुने, लोगों की बात को माने। थोड़ा सा आप लास्ट में हुकूमत को जो है एक क्या मैसेज देना चाहेंगे लास्ट में? देखिए, आपने बहुत अच्छी बात की कि सब डिवीज़न कोटरंका की बात नहीं है, अलग अलग मार्केट्स में ऐसा होता है। मैं फाइनल पे इसके ऊपर फाइनल में जाते जाते इसके ऊपर मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा जनाब हमारे डिप्टी कमिश्नर राजौरी राजेश कुमार शिवन और तमाम जो 20 डिस्ट्रिक्ट्स हैं हमारी यूनियन टेरिटरी, 20 है इस वक्त, पहले 22 थी, 20 जितने भी हमारे डिप्टी कमिश्नर्स हैं जो डिस्ट्रिक्ट को रन कर रहे हैं, उनको चाहिए कि वो मतलब मार्केट्स में जो फेयर प्राइसेस हैं कम से कम इन्वेस्टिगेट करें, टीम्स भेजें,
جو بھی اتھینٹیکیٹ پرسنس ہیں جو چیک کر سکتے ہیں کموڈیٹیز کے پرائسز کو، جو ریٹ لسٹ آفیشیل نکلتی ہے، اگر اس سے زیادہ کہیں اگر سیلنگ ہو رہی ہے اور بائر جو ہے خرید رہا ہے، تو اس کے اوپر میں سارے جموں کشمیر کے 20 ڈسٹرکٹس کے 20 ڈپٹی کمشنر سے ریکویسٹ کروں گا. میں یہاں پہ ایک ڈسٹرکٹ کی بات نہیں کروں گا، میں پوری یونین ٹیریٹری کی بات کروں گا. ان کو چاہیے کہ وہ کبھی مارکیٹ میں بھی آئیں. اور میں سب سے آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو ڈسٹرکٹ کے ڈپٹی کمشنر ہیں بہت ہی آنیسٹ ہیں. ان کا کام سٹارٹ اپ میں جو انہوں نے بتائی ہے، اپنی کارکردگیاں بتانا شروع کر دی ہیں، تو ہو سکتا ہے وہ جب تک یہاں رہیں گے تو یوتھ کی نظروں میں بنے رہیں اور ہمیشہ یوتھ کے ساتھ جو ہے شانہ بشانہ رہیں گے، اور یوتھ بھی ان کے ساتھ ہمیشہ شانہ بشانہ رہے گا. تو ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں اگر کوٹرنکا میں کوئی پرابلم آ رہی ہے، اگر ہمارے راجوری کی مارکیٹ میں کوئی پرابلم آ رہی ہے، نوشہرہ کی مارکیٹ میں کوئی پرابلم آ رہی ہے جو ان کی جوڈیشری میں آتا ہے، جو ان کے انڈر آ رہا ہے، تو وہ ضرور اس کے اوپر وزٹ کریں گے. تو دیکھیں گے کہ کس طرح سے جو مطلب ایسا ہو رہا ہے، تو اس کے اوپر سخت سے سخت کارروائی بھی کریں گے، اور اس کے اوپر جو ہے لوگ بھی عمل کریں گے. اور ہو سکتا ہے کہ ان کا کوئی آرڈر بھی نکلے جس سے کیا ہو کہ اپنا مطلب جو بیسک لوگ سفر ہو رہے ہیں کہ زیادہ بیچ رہے ہیں لوگ زیادہ پرائسز کے ساتھ، اس کے اوپر بھی وہ ہو سکتا ہے کہ مطلب ایک نظر ڈالیں گے کہ کس طرح سے مارکیٹ جو چل رہی ہے. میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا، اسی کے اوپر جو ہے میں ختم کرنا چاہتا ہوں. اشفاق صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. ہم نے ہمیشہ ہماری کوشش رہتی ہے کہ آواز پیر پنچال کی اکارڈنگ ہم لوگوں کے مسائل کی بات کر رہے ہیں. ہم انتظامیہ اور عوام کے درمیان جو ایک پل کا کام کرتا ہے آواز پیر پنچال، ہماری کوشش رہتی ہے کہ بہت سائڈ جو ہیں دونوں کے مسائل سنے جائیں، دونوں کی باتیں ایک دوسرے کو بتائی جائیں. تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں، پھر آپ سے ملاقات. اوکے، تھینک یو، ہیو اے نائس ڈے. میں